حکم پورا کر سیدانا میں اسے خرج سی انوی کوشش کردا ہوں ٹائم بھی تہاڈے سامنے سیدانا تہاڈا حکم میں پھر انشاءاللہ سر مسے اے ادھر ہی پڑھنے سارے جشن میں انشاءاللہ تہاڈے لگ اے تہاڈا حکم پورا کر دیں میرے بڑے معتبر اے شخصیات میرے بعد سامنے میں حاضری ہے اس ٹائم حاضری بھی ہو جائے وہ بھی بڑی گل ہے ویلڈ نہیں ہونا چاہیے نیاز مولا